نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما Allahumma inni as'aluka ilman nafian rizqan tayyiban wa amalan mutakabbala amin summa amin. Hazrat Nuh alayhi salam ka tazkira. Hazrat Nuh alayhi salam ulul azam anbiya mein se ek ulul azam nabi hai. Ulul azam anbiya mein panch nabiyon ka tazkira maujood hai. Hazrat Nuh, Hazrat Ibrahim alayhi salam, Hazrat Musa, Hazrat Isa alayhi salam, and Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hazrat Nuh ko nabi isliye kaha jata hai ki in par koi ilhami asmani kitab nazil nahi hui, aur ulul azam anbiya ki fehrist mein isliye shamil kiya jata hai ki inki ek taweel tabligh aur daawat ka daur कि इतनी तवील दावत के बावजूद भी सिर्फ 40 साथी साहिब ईमान साथ शामिल हुए. कुरान की 28 सूरतों में इनका तذکرہ अलग अलग किस्सों की शक्ल में मौजूद है. हजरत आदम अलैहिस्सलाम की नस्ल अबुल बशर, हजरत नूह अलैहिस्सलाम की नस्ल हजरत आदम अलैहिस्सलाम से जुड़ती है. حضرت آدم علیہ السلام ابو البشر یعنی تمام انسانوں کے باپ پکارے جاتے ہیں. حضرت نوح علیہ السلام کچھ کتب میں حضرت آدم علیہ السلام کے 5000 سال بعد آنے کا تذکرہ بھی ملتا ہے, لیکن کچھ کتابوں میں مثلا تاریخ ابن قلدون میں حضرت نوح علیہ السلام کا جو عالمگیر طوفان ہے اس کا 2242 سال بعد, حضرت آدم کے 2242 سال بعد آنے کا تذکرہ بھی ملتا ہے. حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت نوح علیہ السلام کے درمیان دو انبیاء کا تذکرہ ہمیں حدیث میں ملتا ہے. حضرت شیشت علیہ السلام جو حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے تھے, شیشت کا مطلب ہے ہدیہ, عطیہ یا تحفہ. حضرت شیشت علیہ السلام کا لقب ہبت اللہ بھی تھا, کیونکہ ہمیں پتا چلتا ہے کہ جب حابیل اور قابیل کے اس قتل کی روداد کے بعد حضرت آدم علیہ السلام کے ایک بیٹے کو قتل کر دیا گیا, ایک بیٹا قاتل اور دوسرا مقتول, تو ماں کو اتنا غم, اتنا دکھ کی کیفیت کہ 5 سال تک ولادت نہیں ہوئی, کوئی اولاد نہیں ہوئی. اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیٹا حضرت شیشت علیہ السلام, ان کو ہبت اللہ, اللہ کا ایک تحفہ اور ہدیہ پکارا جاتا ہے. اور دوسرے نبی حضرت ادریس علیہ السلام, حضرت نوح علیہ السلام سے پہلے ان دو انبیاء کا تذکرہ ہمیں حدیث سے ملتا ہے. حضرت نوح علیہ السلام گویا ابو البشر ثانی ہے, اور ان کا اگر میں آپ کو نسب نامہ بتاؤں, نوح ابن لامک, نوح ابن لامک ابن متوشلخ ابن خناؤ, خناؤ اکثر حضرت ادریس علیہ السلام کا نام بتایا جاتا ہے, ابن یرو, ابن ملائل, ابن قائن یا ابن قنین, ابن انوش, ابن شیشت, ابن آدم. تو گویا دو نبی اس لڑی میں پہلے بھی موجود ہیں, اور لڑی کا سلسلہ ڈائریکٹلی حضرت آدم علیہ السلام کے ساتھ جڑتا ہے. حضرت نوح علیہ السلام کی اولادوں میں 5 بیٹوں کا تذکرہ ملتا ہے. یافس جو سب سے بڑا بیٹا, سام جو منجلہ بیٹا, حام جو چھوٹے نمبر پر سب سے چھوٹی عمر کا بچہ. یافس کو ابو روم کہا جاتا ہے, یعنی ان کی اولاد جس جن علاقوں کے اندر آباد ہوئیں اس کے حوالے سے یافس کو ابو روم کہا جاتا ہے, سام کو ابو العرب کہا جاتا ہے, اور حام کو ابو الحبش کہا جاتا ہے. حضرت نوح علیہ السلام کا تیسرا بیٹا, چوتھا بیٹا کنعان, عرب کے لوگ اسے یام کہتے تھے. کنعان وہ نافرما بردار بیٹا
جو طوفان نوح کے دوران ہلاک ہوا. میں پھر دہرا رہی ہوں, عرب کے لوگ اسے یام کے نام سے جانتے ہیں. ایک اور لڑکا عابر, یہ طوفان سے پہلے ہی فوت ہو چکا. اور پھر ایک چھویں لڑکے کا نام بونا ترر, یہ حضرت نوح علیہ السلام ہی کی اولاد میں سے ثابت ہیں, لیکن ان کی آگے کوئی نسل نہیں چلی, لہٰذا ان کا تذکرہ اکثر کتب میں نہیں ملتا. بنیادی طور پر تین بیٹے یافس, سام اور حام, انہی سے حضرت نوح علیہ السلام کی اگلی نسل بھی چلی. یہ تینوں بیٹے حضرت نوح علیہ السلام پر ایمان بھی لائے تھے اور یہ وہ اہل خانہ ہیں جو بچا بھی لیے گئے تھے. انہی سے حضرت نوح علیہ السلام اور بنی نو آدم کی اگلی لڑی چلی. لیکن تیسرا بیٹا کنان, وہ نافرمانی اور سرکشی کی وجہ سے ہلاک کیا گیا. حضرت نوح علیہ السلام کا علاقہ عراق کا علاقہ ہے. دجلہ اور فرات کے درمیان دو بڑے بڑے دریا, یوفرٹیز اور ٹگرس, دجلہ اور فرات کے درمیان کا یہ علاقہ بالکل موصل کا جو علاقہ ہے اس کے گرد و نواح میں یہ علاقہ آتا ہے. یہ بنیادی طور پر یہی علاقہ ان کی تبلیغ کا مرکز رہا. امام بخاری, ابن ابی حاتم, ابن جریر اور قتادہ سے روایت بتاتے ہیں کہ جب صحابہ کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد صحابہ کرام عراق کا علاقہ فتح کر کے الجزیریہ کے علاقے کی طرف گئے تو وہاں پہ انہوں نے باقیردہ نامی ایک بستی کے اندر باقاعدہ کشتی دیکھی. جودی پہاڑ کا تذکرہ کہ اس بستی کے اندر کشتی دیکھی اور باقاعدہ انہوں نے عراق کے اس علاقے کے اندر مسلمانوں نے اس کا تذکرہ فرمایا, اور یہ عہد صحابہ کا دور ہے. آج بھی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ عراق کی یہ موصل کے علاقے جو ہیں, ان علاقوں میں اگر جائیں تو لوگ وہاں پہ لکڑی کے ٹکڑے بیچتے ہوئے نظر آتے ہیں, اور کہتے ہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کے لکڑی کے ٹکڑے ہیں, اور ان کے بقول اگر ان کو پانی میں بھگو کر پیا جائے تو تبرک کے طور پر استعمال کرنے کے لیے لکڑی کے ٹکڑے ان علاقوں میں بیچے جاتے ہیں. تو گویا ان کا بنیادی علاقہ جو ہے وہ عراق کا علاقہ تھا. کشتی جہاں پر ٹکی, وجودی پہاڑ کا تذکرہ, قرآن میں جودی پہاڑ کا نام آیا ہے. جودی پہاڑ اگر ہم دیکھتے ہیں تو موصل کے بالکل شمال میں ایک جزیرہ ابن العربی, ابن العمر ایک جزیرہ ہے. اس کے بالکل آس پاس کا یہ علاقہ ہے جہاں جودی پہاڑ کی لوکیشن ہے. پہاڑی سلسلہ جسے انگلش میں اینڈیز اور اردو میں کوہ ارارت کے نام سے جانا جاتا ہے, یہ اینڈیز کا جو پہاڑ کا سلسلہ ہے اس کے بالکل نواح میں یہ جودی پہاڑ موجود ہے. کوہ ارارت کا یہ پہاڑی سلسلہ شمال میں آرمینیا کے جو سطح مرتفع جو پلاٹوز ہیں آرمینیا کے, وہاں سے یہ شروع ہوتا ہے اور جنوب میں یہ کردستان کے علاقے تک جاتا ہے. بالکل ایک پہاڑی سلسلہ ہے اینڈیز کا, یہ شمال میں تو آرمینیا سے شروع ہوتا ہے اور جنوب میں یہ کردستان تک ایکسٹینڈ کرتا ہے. تو یہ اس پہاڑی سلسلے کے نواح کے اندر یہ پہاڑ ہے, جودی پہاڑ, جہاں پر یہ کشتی کا تذکرہ جو ہے وہ ملتا ہے. حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کی غلط روی اور گناہ کیا تھے؟ ہمیں تاریخ سے پتا چلتا ہے کہ یہ قوم شرک کا آغاز کر چکی تھی. روداد سے پتا چلتا ہے کہ اس قوم میں پانچ بڑے بڑے صالحین تھے, نیکوکار صالحین تھے. یہ جب ایک کے بعد دوسرا فوت ہوتے گئے تو قوم کے لوگ جو ان کے ساتھ, آپ کو پتہ ہے کہ دین اسلام تو آ چکا تھا, حضرت آدم علیہ السلام, حضرت شیش علیہ السلام, حضرت ادریس علیہ السلام, دین توحید ہی کا تو پیغام, دین اسلامی کا تو پیغام لے کر آئے تھے, لیکن حضرت نوح علیہ السلام کی قوم شرک کا ارتکاب کرنے والی قوم بن گئی, بت پرستی اور شرک. اب جب یہ پانچ صالحین فوت ہو گئے جن کا نام ود, سوا,
یعوس، یعوق اور نصر، یہ دہرائے جائیں گے بار بار، اس لیے پریشان مت ہوں. ود سوا یعوس، یعوق اور نصر، یہ پانچ ان کے صالحین یہ جب فوت ہو گئے تو لوگ بہت زیادہ غمزدہ ہو گئے. اور یاد رکھیے گا، جب کوئی فرد یا جب کوئی گروہ غم کے بادلوں کو اپنے دل کے اوپر طاری کر لیتا ہے تو پھر شیطان ایسے غم کے اندھیرے میں اس کو بڑی آسانی سے اچک لیتا ہے، اس کا وہ لقمہ تر بن جاتا ہے. یہ اس غم کی کیفیت میں ان نیکوکاروں، ان صالحین کے قبروں پر بیٹھے روتے رہتے تھے. مایوسی، نا امیدی، ڈپریشنز جس دل کے اوپر چھا جاتی ہیں، وہ شخص، وہ فرد شیطان کا ترنے والا بن جاتا ہے. یہ قبروں کے اوپر بیٹھے ہوئے وہاں روتے رہتے تھے اور مایوس ہوتے رہتے تھے، آنسو بہاتے رہتے تھے ان کی یاد میں. شیطان نے ان کی ساری سرگرمیاں نیگیٹو، نان پروڈکٹیو کاموں پہ لگا دی. ماضی کے تعلق میں جب مایوسی اور نا امیدی آ جائے تو پھر ایسے ہی رویے نظر آنے لگتے ہیں. شیطان نے ان مایوسوں کے اور ان ڈپریسڈ اور ڈس اپوائنٹڈ اور پریشان اور غمزدہ لوگوں کے دلوں میں ایک فتنہ ڈالا. اور یہ فتنہ کیا تھا کہ دیکھو، تم مرد تو اپنے صالحین کی ان قبروں پر آ جاتے ہو، ان کو یاد بھی کر لیتے ہو، ان کی قبروں کو دیکھ بھی لیتے ہو، ان کی یادوں کو تازہ بھی کر لیتے ہو، تمہارے بیوی بچے، تمہارے اہل خانہ ایک تو اس سے محروم ہے، اور تم بھی باقی کا وقت جب ان کے قبروں پاس نہیں آتے ہو تو تم بھی ان کے قرب سے محروم ہو. تم کیا کرو، تم ان کے چھوٹے چھوٹے بت بنا کے نا ان کی قبروں پہ رکھ لو، تمہیں تو تھوڑی دیر کے بعد ان کی شکلیں بھی بھول جائیں گی. اللہ اکبر، ارے صالحین کی شکلیں یاد رکھنا ضروری تھا یا ان کی تعلیمات، ان کے پیغامات، ان کی تربیت، ان کے سنہرے اقوال، ان کے نمونے یاد کرنے ضروری تھے؟ شیطان پازیٹو کام کی طرف نہیں، ہمیشہ نیگیٹو کام، نان پروڈکٹیو کاموں کی طرف جاتا ہے، منفی کام کرواتا ہے. اس نے ان کے دلوں میں ڈالا، ابھی قبروں کے اوپر آتے ہو، چار دنوں میں تمہیں شکلیں بھول جائیں گی، تمہاری اگلی نسلوں کو ان کی شکلیں بھول جائیں گی، پھر کیا کرو گے؟ ان کے چھوٹے چھوٹے بت بنا کے ان کی قبروں کے اوپر رکھ لو. گویا شیطان کامیاب ہو گیا. اور یاد رکھیے گا، شیطان کام ہمیشہ دھیرے دھیرے کرتا ہے، آہستہ آہستہ لوگوں کو اپنی ڈھب پہ لاتا ہے، اور یہ پیچھے سے حملہ ایسے ہی کرتا ہے، شوگر کوٹڈ طریقے سے. اب انہوں نے چھوٹے چھوٹے قبروں پر بت بنا کے نصب کر لیے. تھوڑی دیر کے بعد شیطان نے اگلا حملہ کیا. اگلا حملہ کیا، تم تو آتے ہو ان کی قبروں کے اوپر، ان کے بتوں کو دیکھ لیتے ہو نا، تمہارے بیوی بچے اس دیدار سے محروم رہ جاتے ہیں، اس قرب سے محروم رہ جاتے ہیں، اور تم بھی جب نہیں آتے ہو تم بھی اس قرب سے محروم رہتے ہو. اچھا پتا ہے کیا کرو، یہ کام تو تم نے بہت اچھا کیا تھا، مزید ایک اور کام کرو. کیا کرو، ان بتوں جیسے چھوٹے چھوٹے بت بنا کے اپنے اپنے گھروں میں بھی لے جاؤ، تاکہ ہر وقت اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے یہ بت تمہارے سامنے ہو، تمہارے ان محبوب صالحین کی یادیں تمہاری آنکھوں میں تازی رہیں، ان کا نظارہ تمہاری آنکھوں کا سرما بنے، اور بس تمہیں اور تمہارے گھر والوں کو یہ کبھی بھی نہ بھولیں. ارے گھر والوں کو، خود کو ان کی تعلیمات یاد کروانی تھی، ان کے نمونے سکھانے اور اپنانے تھے، یا بت بنانے تھے. شیطان ایسے ہی کرتا ہے. انہ لکم عدو مبین ہی تو ہے. اب کیا ہوا، اس طرح اس نے اس قوم کو اپنی ڈھب پر لے آیا، اور ہر گھر کے اندر ان کی تاکوں میں بت پہنچا دیے. اس نے کہا تھا نا، میں ان کے آگے، ان کے پیچھے، ان کے دائیں بائیں سے ان پر حملہ کروں گا، ان کے ہر راستے پر بیٹھ کے ان کو جنت کے راستے سے پھٹکاؤں گا. اب جناب، ہر گھر کے اندر بت پرستی، اور یوں یہ قوم پانچ بتوں کو پوجنے والی قوم بن گئی. حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کا گویا جو ایک بنیادی گناہ تھا، وہ ان کا شرک اور ان کی بت پرستی کا آغاز تھا. ابھی میں نے آپ کو پانچ بتوں کا تذکرہ کیا، یہ بت کس کیفیت میں اور کس انداز میں انہوں نے بنا رکھے تھے. ود، ود یہ ایک عظیم الجثہ مرد کی شکل کا بت تھا، ایک بہت بڑے مرد کا جسم جو ہے اس کو ایک بت کی شکل بنائی گئی تھی، اور یہ وہ بت ہے جس کو قریش مکہ کے لوگ بھی جانتے اور مانتے تھے. دوسرا بت سوا کا بت، سوا کا بت یہ عورت کی شکل میں، ایک دیوی کی شکل میں بنایا گیا تھا، اور یہ قبیلہ حزیل والوں کی دیوی
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی قبیلہ حزیل والے لوگوں کی دیوی جو ہے وہ سوا کی شکل میں موجود تھی. تیسرا بت یغوس. یغوس کا بت ایک شیر کی شکل میں تھا اور قریش مکہ میں قبیلہ توے کے لوگ جو ہیں یہ یغوس کا بت جو ہے ان کے ہاں اس کی روداد بھی ملتی ہے تاریخ میں اور ان کے ہاں نام عبد یغوس جو ہے وہ بھی ہمیں مکہ والوں کے اندر یہ نام موجود ہے. گویا یہ بت قبیلہ توے والوں کے ہاں موجود نظر آتا ہے. یعوق یہ گھوڑے کی شکل کا بت تھا اور مکہ میں قبیلہ حمدان والے لوگ جو ہیں اس ان کے اندر بھی یہ بت موجود تھا. اور پانچواں بت نصر یہ گد کی شکل میں بنایا گیا تھا. والچرز گد کی شکل میں بنایا گیا تھا اور ہمیر نم قبیلہ جو ہے انہوں نے بلخ کے مقام پر اس بت کو واضح طور پر مکہ کے ارد گرد جو ہے یہ نصب کیا گیا تھا. تو گویا ایک عظیم الشان مرد کی شکل میں، ایک عورت کی شکل میں، ایک گھوڑے کی شکل میں، ایک شیر کی شکل میں اور ایک گد کی شکل میں یہ پانچ بت جو ہیں اس دور میں بنائے گئے تھے. لیکن یہ بتوں کا سلسلہ جو ہے وہ قریش مکہ اور مکی دور تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے یہ کہیں نہ کہیں ان کا معاملہ جو ہے وہ جاری رہا. اچھا حضرت نوح علیہ السلام ان کو روکتے تھے تو وہ کہتے تھے بچا لو اپنے ود کو، یغوس کو، سوا کو، نصر کو اور جم جاؤ اپنے بتوں کے اوپر. تو شرک پرستی اور بت پرستی اس قوم کا سب سے بڑا اول گناہ تھا. اس کے علاوہ ان کے حاکم بھی بڑے سرکش، بڑے مشرک تھے. سرکش، مشرک حاکم جنہوں نے جابرانہ، ظالمانہ، غیر عادلانہ نظام اس زمین پر برپا کر رکھا تھا. اور یہ ایسے ظلمران، ظالم، جابر حکمرانوں کو تسلیم کیے ہوئے بیٹھے تھے، اپنے سروں کا تاج بنا کے بیٹھے ہوئے تھے. ان کے نظام کے خلاف نہ اٹھتے تھے نہ ان کو بدلنے کی کوشش کرتے تھے. اور یہ جو ظالم حکمران تھے انہوں نے اس قدر جبر اور ظلم اور استبداد کا نظام قائم کیا تھا، اونچ نیچ اور طبقاتی فرق کا نظام بھی انہوں نے اپنے معاشرے کے اندر رائج کر دیا تھا. ان کا رویہ اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں وَمَكَرُوا مَكَرًا كُبَّارًا، انہوں نے تو بہت بڑے مکر کا جال بن رکھا تھا. ایسے بت پرستی کے ماحول کے اندر، ایسے شرک میں، الہاد میں ڈوبے ہوئے معاشرے کے اندر جس میں حاکموں سے لے کے محکوموں تک سارے کا سارا معاشرہ شرک کا اسیر تھا، حضرت نوح علیہ السلام نے دین توحید کی آواز بلند کی، نعرہ توحید بلند کیا، ایک اللہ اور اس کے رسول کی دعوت کی، اطاعت کی دعوت دی. لیکن قوم ضدی تھی، ڈھیٹ تھی، مان کے نہیں دیتی تھی. سردار مذاق اڑاتے تھے، صرف 40 لوگ ایمان لائے تھے اور سردار کیا کہتے تھے، ارازلونا، تم میں سے جو سب سے ذلیل لوگ ہیں ہم میں سے وہ تم پر ایمان لائے ہیں. حضرت نوح علیہ السلام نے ان کو بہت سمجھایا، یہاں تک کہ حضرت نوح علیہ السلام نے خود فرمایا میں نے ان کو آرام سے، پیار سے، محبت سے، ہانکے پکارے ہر طریقے سے سمجھایا، دن کو رات کو ہر طریقے سے سمجھایا. یہ تو اپنے منہ میں کپڑے ڈال لیتے ہیں، یہ تو پھر کے چلے جاتے ہیں، لیکن یہ میری بات نہیں مانتے. حضرت نوح علیہ السلام کو اولو العزم نبی کہا گیا ہے اور حضرت نوح علیہ السلام کی دعوت اور تبلیغ کا دورانیہ 950 سال کی میعاد تک جاری رہا. ان 950 سال میں سے 650 سال طوفان نوح سے پہلے، اور پھر اس کے بعد جب نوح علیہ السلام کا وہ عالمگیر طوفان اور وہ سیلاب آیا اور پھر اللہ کے حکم سے ان کی کشتی جودی پہاڑ پر ٹک گئی اور پھر سوکے سمنین کی وہ بستی آباد ہوئی، تو باقی 300 سال اس طوفان کے بعد. تو یہ گل گویا 950 سال کی تبلیغ کا دورانیہ. سورہ قمر کی آیت نمبر 10، ربینی مغلوب فانتصر، اللہ میں مغلوب ہو گیا ہوں، یہ لوگ مجھ پہ غالب آ گئے ہیں، تو میری مدد کر.
اب پھر جب اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مدد مانگی تو پھر اللہ نے رہنمائی کی, اللہ نے مدد کی, اللہ نے رہنمائی کی. اللہ کی مدد شامل حال کیسی ہو, اللہ ولی الذین آمنوا, اللہ ولی بن گیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وحی کی اور وحی کے ذریعے حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی بنانے کا طریقہ بتایا اور سکھایا گیا. اللہ قرآن میں فرماتے ہیں وہ لوہوں اور تختیوں والی, وہ لوہوں اور کیلوں والی بنائی. بعیوننا, اللہ فرماتے ہیں ہماری آنکھوں کے سامنے کشتی بنا. کہ یاد رکھیے گا, انسانیت کو بہت سے علوم, فن اور ہنر نبیوں کے توسط سے پہنچائے گئے, وحی کے ذریعے نبی کو اور پھر نبی کے ذریعے قوم کو سکھا کر انسانیت تک پہنچائے گئے. یہ علوم اس سے پہلے انسانیت کے پاس نہیں تھے. مثلا جہاز بنانے یا کشتی سازی کا فن انسانیت کو کہاں سے ملا؟ حضرت نوح علیہ السلام کو یہ کشتی سازی کا فن سکھا کر انسانیت کو اس کا علم پہنچایا گیا. اسی طرح ہم حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت سلیمان علیہ السلام کے قصے پڑھیں گے تو لوہے اور دھاتوں اور یہ سارے فن جو ہیں وہ ان دونوں نبیوں کے ذریعے انسانیت تک پہنچے. بہرحال اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے تختوں والی اور کیلوں والی کشتی اللہ نے وحی کے ذریعے تعلیم دی, اور اس سے پہلے انسان کو کشتی بنانے کا طریقہ کار نہیں آتا تھا. اور آج ہم نے ترجمے میں بھی پڑھا, تفسیر میں بھی کل پڑھیں گے کہ جب حضرت نوح علیہ السلام اللہ کے حکم سے کشتی بنا رہے تھے تو قوم کے وہ لوگ جو مانتے نہیں تھے, سردار جب وہاں سے گزرتے تھے تو مذاق اڑاتے تھے, اور حضرت نوح علیہ السلام وحی کے ذریعے جو متنبہ کیے جا چکے تھے وہ کہتے تھے کہ آج تم ہم پر ہنس رہے ہو تو کل ہم تم پر ہنسیں گے جیسے تم آج ہم پر ہنس رہے ہو. بہرحال یہ کشتی بنانے کا طریقہ جو ہے وہ جاری رہا, اور پھر یہ قوم جب اتنے استقبار سے جمی رہی تھی تو سورہ نوح کی آیت نمبر 10 میں حضرت نوح علیہ السلام کی دعا آتی ہے. حضرت نوح علیہ السلام نے دعا کی, ربی لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا, کہ اللہ ان کافروں کا زمین پر ایک گھر بھی نہ چھوڑنا, کیونکہ یہ ایسے زبردست مشرک ہے کہ ان کا ایک بیج بھی بچ گیا نا, ان کا دانا بھی بچ گیا نا, تو پھر کفر اور الہاد کی بیلیں جو ہیں وہ پروان چڑھ جائیں گی. ان میں سے ایک دیارا, ان کا ایک گھر بھی نہ چھوڑنا. اور پھر قہرِ الٰہی جوش میں آیا, اللہ نے حضرت نوح علیہ السلام کی دعا قبول کی اور پھر عذابِ الٰہی سے اس بستی کو دوچار کیا. کیا ہوا تھا؟ پانی کا سیلاب کا اہتمام ہو گیا, ایک تنور جو تھا وہ اس میں سے چشمہ ابل پڑا. پہلے تو ایک تنور میں سے چشمہ ابلا اور اللہ نے فرمایا قرآن میں وفارت تنور, اور پھر زمین جو ہے وہ چشمے بن گئی, چشمے پھوٹ نکلے زمین سے, زمین پانی نکالنے لگی. اور پھر اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ آسمان سے پانی برسنے لگا, منہمر, نہروں کی طرح نل کھول دیے گئے تھے. گویا یہ نہیں کہ جیسے بارش کے قطرے برستے ہیں, ویسے نہیں, ایسے لگتا تھا کہ جیسے کسی نے آسمان سے نہریں اور نل جاری کر دیے. آسمان سے نہریں, نہروں اور نلوں کی طرح پانی برسنے لگا, زمین سے تنور ابلنے لگے, چشمے پھوٹنے لگے. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام, حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ آپ خود بھی اور ہر چیز کا جو جوڑا ہے اس کے دو دو جوڑے بھی, اور جو 40 لوگ آپ کے ساتھ ایمان لائے ہیں اپنے گھر والوں میں سے اور دوسرے ساتھی جو ہیں ان کو کشتی پر سوار کر لیجئے. اور پھر کشتی جو ہے ان 40 ساتھیوں کے ساتھ اور اس مخلوق کے جوڑوں کے ساتھ یہ کشتی جو ہے وہ چلنے لگی. اللہ کے نام کے ساتھ اس کا چلنا اور اس کا رکنا, ربی انزلنی منزل مبارک وانت خیر المنزلین کی دعائیں, حضرت نوح علیہ السلام کی دعائیں موجود ہیں. ہمیں پتہ چلتا ہے, تاریخ ابن خلدون سے پتہ چلتا ہے کہ یہ کشتی 10 رجب کو سوار اس پر سوار ہوئے تھے. 10 رجب کو سوار ہوئے تھے اور اللہ کے نام سے, اللہ کے حکم سے یہ کشتی 10 محرم کو ٹک گئی تھی اور لوگ اس پر سے اتر گئے تھے. تو گویا 10 رجب سے 10 محرم تک کا یہ سفر, یہ کشتی قرآن ہی کہتا ہے جودی پہاڑ پر ٹک گئی. یہ لوگ جب اترے تو قرودی نامی ایک قریے کے اوپر انہوں نے قیام کیا, اور قریہ قرودی کو پھر انہوں نے سوکھے سمانین کا نام دیا کیونکہ اس میں 80 گھرانے تھے. سوق کہتے ہیں بازار کو, سوکھے سمانین کیونکہ اس میں 80 گھرانے برباد میں آباد ہوئے.
اور ابھی میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ آرمینیا سے کردستان کے درمیان جو پہاڑی سلسلہ ہے کوہ ارارت، اس کے نواح کے اندر یہ جودی پہاڑ جو ہے وہ موجود ہے، اور اس پر یہ کشتی جو ہے وہ ٹک گئی۔ فتوحات عراق کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا کہ صحابہ اکرام نے اس کشتی کو دیکھا وہاں پر، آج بھی عراق میں اس کے ٹکڑے پائے جاتے ہیں، اور نوحز آق حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کو ڈھونڈنے کی جو ایکسپیڈیشنز ہیں وہ کتنے اس کے تذکرے موجود ہیں، کہ وہ کہتے ہیں کہ وہ فلائٹس جو انڈیز کے اوپر سے جاتی ہیں انہوں نے وہ انڈیز کے پہاڑوں کے اوپر ایک بہت بڑی سی کوئی کشتی جو ہے وہ دیکھی۔ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام نے یہ کشتی جو بنائی تھی یہ 300 فٹ لمبی تھی، 300 فٹ لمبی، 30 فٹ چوڑی اور 30 فٹ اونچی تھی۔ اس میں 3 منزلوں کا تذکرہ آتا ہے، کھڑکیوں اور روشن دانوں کے بنانے کا بھی تذکرہ آتا ہے۔ تو یہ اتنی ہیوج سی وہ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی، یہ کچھ فلائٹس کے دوران انڈیز کے اوپر فلائی کرنے والے کچھ جو لوگ ہیں انہوں نے دیکھی اور کہا کہ یہ نوحز آنکھ ہیں۔ تلاش بہرحال آج بھی موجود ہے، لیکن اس کے باوجود حضرت نوح علیہ السلام اس کشتی کو باقاعدہ اس کا سراغ جو ہے وہ آج موجود نہیں ہے۔ اصول کیا ہے کہ جب کوئی قوم شرک کے اندر ڈوب جاتی ہے اور شرک کے اندر ملوث ہو جاتی ہے تو یقینی نہیں کہ سیلاب ہی کے ذریعے، لیکن اور مختلف سیلابوں کے ذریعے اس کو نیست و نابود کر دیا جائے۔ پھر جب کوئی قوم مشرک، سرکش، جابر، ظالم، غیر عادلانہ نظام حکومت کے حاکموں کو تسلیم کر کے، ان کو ہٹانے سے سستی کر کے کوئی قوم ان کی حکومت کو تسلیم کر کے بیٹھی رہتی ہے پرسکونوں کے، تو عین ممکن ہے کہ سیلابوں سے بہا دی جائے، غرقاب کر دی جائے۔ آج اگر ہم دیکھیں اپنے حالات کا تقابلہ اور جائزہ اور محاسبہ لیں، ہمارے معاشرے کے اندر شرک، آج اگر ہم دیکھیں تو ہر سطح میں حاکموں سے لے کے محکوموں تک، اوپر سے نچلے طبقے، جوانوں، عورتوں، بچوں، بوڑھوں میں مختلف مشرکانہ رسومات جاری ہیں۔ یاد رکھیے گا، اس شرک کی بنیاد پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ بار بار سیلاب امٹ امٹ کے آ رہے ہیں۔ شاید وہ ایک بہت بڑا سا سیلاب جو بستی کی بستی کو بہا کے پوری کے پورے مملکت کو نیست و نابود کر دے وہ تو نہیں، لیکن عذاب الادنیٰ کی شکل میں ہم یہ کچھ علاقائی سیلاب اور ان کے تباہ کن اثرات کو ہم بھگت رہے ہیں۔ ابھی پچھلے سیلاب کے سیلاب زدگان کو ریہیبلیٹیٹ نہیں کیا جاتا تو اگلا سیلاب ہم بھگتتے ہیں، اور پھر صرف یہی نہیں کہ یہ پانی جو ہے وہ حدوں سے عبور ہو کے بستیوں کو بہا رہا ہے، آج ہمارے معاشرے میں شرک کی سزا کے طور پر بے حیائی کے، فحاشی کے، اریانی کے، لوٹ مار، رہزنی، ڈکیتی، قتل، بےمانی، دھوکہ، فراڈ، رشوت، چور بازاری، کیا ان تمام چیزوں کے سیلاب امڈ امڈ کے نہیں آ رہے؟ ان چیزوں کو ختم کرنا ہے تو معاشرے میں سے شرک اور الحاد کو جڑ سے اکھاڑ کے نکالنا ضروری ہے۔ اور آج ہماری سرزمین پر، اس پاک خطے پر، اللہ سے جو ہم نے الہی نظام کو رائج کرنے کا وعدہ کیا تھا، آج ہم بھی ایسے حکمرانوں کی حکومت کو تسلیم کیے ہوئے ہیں جو غیر منصفانہ، غیر عادلانہ، اللہ کے نظام سے ہٹا ہوا سرکشی والا باغیانہ نظام اس زمین پر نافذ کر رہے ہیں۔ اللہ ہمیں قوم نوح علیہ السلام کے قصے، ان کے رویوں کو دیکھ کر اپنا محاسبہ کر کے استغفار اور اصلاح کا رویہ اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ آمین ثم آمین۔